وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ اگر احتساب عدالت سے ان کی ضمانت نہ ہوئی تو وہ اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیں گے۔ یاد رہے کہ اسحاق ڈار کو آمدنی سے زیادہ اثاثے رکھنے کے جرم میں نیب عدالت نے طلب کر رکھا ہے۔ گزشتہ کچھ دنوں سے اسحاق ڈار کے استعفے کی افواہیں اڑ رہی تھیں، تاہم اب انہوں نے خود تصدیق کر دی ہے کہ اگر ان کی ضمانت منظور نہیں ہوتی تو وہ خود اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیں گے۔ دوسری جانب پاکستان مسلم لیگ فنکشنل کے رہنما غوث بخش مہر نے کہا ہے کہ اسحاق ڈار کو فوری طور پر وزارت سے استعفیٰ دے دینا چاہیے، اچھا نہیں لگتا کہ وزیر کے وارنٹ جاری ہوں اور وہ عہدے پر رہے۔ بدھ کو پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے غوث بخش مہر نے کہا ہے اسحاق ڈار کو فوری طور پر وزارت سے استعفیٰ دے دینا چاہیے، اچھا نہیں لگتا کہ منسٹر کے وارنٹ جاری ہوں اور وہ عہدے پر رہے۔ انہوں نے کہا کہ وزراء کو ذمہ داری دکھانی چاہیے، وزراء کو ایسے بیانات نہیں دینے چاہیے، سوچ سمجھ کر بات کرنی چاہیے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری اس ویڈیو کو شیئر کریں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ شکریہ۔